السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں۔ ویورس، آج کی ویڈیو میں اسکول بیگس کے ڈیزائن کے آئیڈیاز لے کر آئی ہوں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگوں کو ضرور پسند آئیں گے۔ یہ آپ کو سبھی اسکولس بیگ میں جو دکھانے جا رہے ہیں، یہ ہے کروشیا ورک کی مدد سے تیار کیے گئے۔ کروشیا ورک کی مدد سے تیار کیے گئے اسکول بیگس میں آپ کو اس لیے دکھا رہی ہوں تاکہ آپ کو کوئی پریشانی وغیرہ نہ ہو۔ آپ اپنی بیویز کے لیے بیگ ارینج نہیں کر سکتے یا فینسی بیگ نہیں خرید سکتے، تو آپ کروشیا ورک کی مدد سے تیار کر سکتی ہیں۔ آپ کو کروشیا ورک کی مدد سے بیگ تیار کرنا نہیں بھی آتا تو کوئی بات نہیں، آپ اس ویڈیو میں سے دیکھ کر بھی پیر پیر سے بیگ چوز کریں۔ جو بھی آپ کو اس میں اس ویڈیو میں سے بیگ اچھے لگ رہے ہیں، خوبصورت لگ رہے ہیں، ویسے ہی سیم بیگ آپ خود بھی بنا سکتی ہیں کروشیا ورک کی مدد سے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کروشیا ورک کی مدد سے ایسے بیگ ضرور بنائیں گے اپنی بیبیز کے لیے، اپنی گرلس کے لیے، تاکہ وہ بھی اپنے اسکول میں ایسے بیگس لے کر جائیں جس طرح کہ ان کو بھی اچھے لگے۔ بیگس تو بہت پیارے اور خوبصورت لگتے ہیں اور وہ پہن کر بھی کمفرٹیبل محسوس کریں۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو کروشیا ورک کے بنے بیگس کے آئیڈیاز کیسے لگے، امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگوں کو ضرور پسند آئے ہوں گے۔ پسند آئے ہوں گے تو پلیز آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں۔ کمنٹ سیکشن میں آپ ہمیں ضرور بتائیے گا آپ کو ویڈیو کیسے لگی، اگلی ویڈیو کون سی پیش کی جائے۔ ہم آپ کے رائے کے منتظر رہیں گے۔ پہلے لائک کا بٹن پریس کرنا مت بھولیے گا کیونکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو ملتی رہے گی۔ آپ اس ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھتے رہا کریں اور اپنی راہ کا بھی اظہار کیا کریں۔ آپ اپنی راہ کا اظہار کریں گے تو ہمیں تب بھی پتہ چلے گا کہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں کیا چاہیے جو ہم آپ کے لیے لے کر آ سکیں۔ آپ اس ویڈیو کو اپنے فرینڈس کو، اپنے ریلیٹیو کو بھی ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی اس ویڈیو کو دیکھیں اور اپنی گرلس کے لیے، اپنے لیے ایسے بیگس تیار کر سکیں۔ اوکے ویورس، نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے۔ ٹیک کیئر۔